अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल ऑनलाइन एजुकेशन कॉर्नर। क्लास 6 तर्जुमतुल कुरान मजीद बुक हमने स्टार्ट की हुई है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुन नसर। आज हम करेंगे सूरतुन नसर का फुल चैप्टर कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले इसकी रीडिंग करेंगे, फिर इसकी एक्सरसाइज और इसका तर्जुमा जो है सूरत का वो भी करेंगे। चलिए सबसे पहले हम रीडिंग करते हैं। नसर का मायनी है मदद। नसर मतलब सूरतुन नसर जो है, नसर का मायनी क्या होता है? मदद। इस सूरत में मुसलमानों के लिए अल्लाह ताला की मदद का वादा किया गया है। इसी मुनासबत से इस सूरत का नाम सूरतुल नसर है, मतलब इसी वजह से इस सूरत का नाम सूरतुल नसर है। इस सूरत का दूसरा नाम सूरतुल तौदिया है। तौदिया का मायनी है किसी को रुखसत करना या अलविदा कहना। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि सूरतुल नसर के नाज़िल होने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लंबी लंबी नमाजें पढ़ते थे और जब भी कोई नमाज पढ़ते तो ये दुआ किया करते थे, सुब्हानका अल्लाहुम्मा फ़िरली। तर्जुमा देखें, ए हमारे रब तू पाक है, सारी तारीफें तेरे लिए हैं, ए अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा। बुखारी की हदीस नंबर है ये 4997। सूरतुल नसर मुकम्मल नाज़िल होने वाली आखिरी सूरत है। इसके बाद कोई सूरत नाज़िल नहीं हुई। सबसे पहले मुकम्मल नाज़िल होने वाली सूरत सूरतुल फातिहा है। सबसे पहले ये आपको शॉर्ट क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि सबसे पहले जो मुकम्मल नाज़िल सूरत हुई वो कौन सी है? सूरतुल फातिहा। और सबसे आखिर में जो सूरत नाज़िल हुई मुकम्मल मतलब पूरी की पूरी कंप्लीट एक साथ ही जो नाज़िल हुई वो कौन सी है? आखिर वाली में कौन सी है? सूरतुल नसर। सूरतुल नसर का मरकज़ी ख्याल अल्लाह ताला की मदद का वादा, दीन के फैलने की बशारत मतलब खुशखबरी, इस्तिग़फ़ार और तस्बीह का हुक्म है। इस सूरत में बताया गया है कि अहले ईमान को फ़तेह मक्का के साथ साथ और भी फतूहात हासिल होंगी। फतूहात मतलब कामयाबियाँ। अल्लाह ताला का दीन गालिब होगा, लोग बड़ी तादाद में अल्लाह ताला को दीन में दाखिल होंगे। इस सूरत में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़ीम मिशन यानी दीन इस्लाम के गालिब हो जाने का जिक्र है। गालिब मतलब फतहयाब हो जाना। इस सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करने और इससे इस्तिग़फ़ार करने का हुक्म दिया गया है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर तरह के गुनाहों से बिल्कुल पाक और मासूम थे। इस सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्तिग़फ़ार की तलकीन दरअसल उम्मत को ये बताने के लिए की जा रही है कि मुसलमानों को तो और ज़्यादा इत्मीनान के साथ इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। हमें भी हर वक्त इस्तिग़फ़ार करते रहना चाहिए, गुनाहों से माफ़ी मांगते रहना चाहिए। इस सूरत का मुतालिया करने से मालूम होता है कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों के साथ मदद का वादा फरमाया है। जब मुसलमान अपने दीन पर साबित कदम रहते हैं तो अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में उन्हें कामयाबी अता फरमाता है और दूसरे लोगों को भी इनका हमनवा बना देता है। अब यहाँ तक हमारी रीडिंग कंप्लीट हो गई है। अब नेक्स्ट हमारे पास है सूरतुल नसर का तर्जुमा हम करेंगे। इसकी उर्दू जो ट्रांसलेशन है वो देखेंगे। सबसे पहले हम एक एक लफ्ज़ की देखेंगे, फिर हम इसका एक एक आयत का तर्जुमा करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल नसर मदनी सूरत है। ये आयात 3 है इसकी, रुकू इसका 1 है। ये भी आप लोगों ने बच्चों याद रखना है कि आयात इसकी कितनी है और रुकू कितने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। ईज़ा जब जा आ जाए, नसरुल्लाही अल्लाह की मदद, वा और फतह फतह, वा और राइता आप देखें, अन्नास लोग, यदखुलून दाखिल हो रहे हैं, ही में दीनिल्लाही अल्लाह के दीन, अफवाजन फौज दर फौज, फसब्बी बस पाकी बयान करें, बिहम्दी तारीफ के साथ, रब्बी का अपना रब, बस तकफिरू और बख्शिश तलब कीजिए इससे मतलब अल्लाह ताला से, इन्नहु बेशक वो, काना है, तव्वाबा बड़ा तौबा कबूल करने वाला। अब हम इसका एक एक आयत का तर्जुमा करेंगे।
اذا جاء نصر اللہ والفتح، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے، بارأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا، اور آپ لوگوں کو دیکھیں کہ وہ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں۔ فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا، تو آپ اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کیجئے اور اس سے مغفرت طلب کریں، بے شک وہ بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا ہے۔ اب یہاں پہ ہمارا سورت کا ترجمہ جو ہے وہ بھی کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب نیکسٹ ہمارے پاس ہے اس کی مشق ایکسرسائز کریں گے۔ کوشچن نمبر 1، درست جواب کی نشاندہی کریں۔ سورۃ النصر میں حکم دیا گیا ہے تسبیح اور استغفار کا، نماز اور قربانی کا، نماز اور زکوٰۃ کا، جہاد اور قتل کا، تو تسبیح اور استغفار کا، یہ کرپٹ آپشن ہے۔ نیکسٹ میں دیکھیں، سورۃ النصر میں مدد کا وعدہ کیا گیا ہے بنی اسرائیل سے، مسلمانوں سے، اہل عرب سے، تینوں سے، مسلمانوں سے۔ النصر کا معنی ہے مدد، ہجرت، نصیحت یا نصیب۔ النصر کا معنی مدد، سٹارٹنگ میں ہی ہمارے پاس تھا یہ۔ سورۃ النصر کا دوسرا نام ہے سورۃ المسد، سورۃ البراءۃ، سورۃ التوحید یا سورۃ التوبہ۔ سب سے آخر میں نازل ہونے والی مکمل سورت، سورۃ الفاتحہ، سورۃ اللحب، سورۃ النصر یا سورۃ الکافرون، تو سورۃ النصر سب سے آخر میں نازل ہونے والی سورت ہے، اور سورۃ الفاتحہ جو تھی وہ سب سے پہلے نازل ہونے والی مکمل سورت ہے۔ اب سیکنڈ کوشچن ہے ہمارے پاس، کوشچن نمبر 2، مختصر جواب دیجئے۔ سورۃ النصر کہاں نازل ہوئی؟ سورۃ النصر جو یہ کہاں نازل ہوئی؟ یہ سورۃ النصر جو مدنی سورت ہے، تو اس لیے یہ مدینہ منورہ پر نازل ہوئی تھی۔ اب جب مکہ جو ہے وہ بھی فتح نہیں ہوا تھا، تو اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی تھی کہ جب مکہ فتح ہو جائے تو دین پر قائم رہنا، اور جب لوگ جو ہے وہ فوج در فوج دین میں داخل ہوں تو اپنے رب کی حمد و تسبیح بیان کرنا۔ اس لیے یہ سورت جو ہے یہ مدینہ منورہ پر نازل ہوئی۔ تو آپ لوگوں نے اس کا آنسر یہ لکھ دینا ہے کہ سورۃ النصر مدینہ منورہ میں نازل ہوئی۔ نیکسٹ والا دیکھیں، کوشچن نمبر 2، سورۃ النصر کا مرکزی خیال کیا ہے؟ سورۃ النصر کا مرکزی خیال کیا ہے؟ تو سورۃ النصر کا مرکزی خیال اللہ تعالیٰ کی مدد کا وعدہ، دین کے ٹھہرنے کی بشارت اور استغفار اور تسبیح کا حکم ہے۔ یہ ہمارا ہو گیا سیکنڈ شارٹ۔ تھرڈ والا دیکھیں، سورۃ النصر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کن 2 کاموں کا حکم دیا گیا ہے؟ تھرڈ کوشچن کا آنسر دیکھیں، اس صورت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنے اور اس سے استغفار کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ ہمارا تھرڈ شارٹ ہے۔ اب نیکسٹ کوشچن دیکھیں، کوشچن نمبر 4، سورۃ النصر کی کوئی ایک خصوصیات تحریر کریں۔ اس کی خصوصیات ایک، یہ والی ہم اس میں آنسر لکھیں گے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ سورۃ النصر کے نازل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لمبی نمازیں پڑھتے تھے، اور جب بھی کوئی نماز پڑھتے تو یہ دعا کیا کرتے تھے، ہے ہمارے رب تو پاک ہے، ساری تعریفیں تیرے لیے ہیں، اے اللہ میری مغفرت فرما۔ یہاں تک اس کا 4 والے شور کا آنسر ہے۔ اب نیکسٹ دیکھیں کوشچن نمبر 5، سورۃ النصر کے مطابق اللہ تعالیٰ نے کس سے مدد کا وعدہ فرمایا ہے؟ تو مسلمانوں سے فرمایا تھا۔ اس کا آنسر یہاں پہ لکھا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے ساتھ مدد کا وعدہ فرمایا ہے۔ 5 شورٹ۔ اب نیکسٹ دیکھتے ہیں، نیکسٹ ہمارے پاس ہے لانگ کوشچن۔ کوشچن نمبر 3، تفصیلی جواب دیجئے۔ فرسٹ کوشچن ہے سورۃ النصر کا تعارف اور پس منظر تحریر کریں۔ اس کے لیے آپ نے اس کا آنسر جو سٹارٹنگ میں ہم نے ریڈنگ کی ہے وہ ہم لکھیں گے۔ سٹارٹنگ سے آپ نے شروع کرنا ہے، فرسٹ لانگ، سٹارٹنگ سے یہاں تک جہاں پہ ہمارا یہ سورۃ الفاتحہ ہے، مطلب سب سے پہلی مکمل نازل ہونے والی سورۃ الفاتحہ ہے۔ یہ فرسٹ لانگ ہو گیا ہمارا یہاں تک۔ اب سیکنڈ کوشچن دیکھیں، سورۃ النصر کے مضامین تحریر کرنے ہیں، تو مضامین یہاں سے سٹارٹ ہوں گے۔ اس صورت میں بتایا گیا ہے یہاں سے سیکنڈ لانگ بتایا گیا ہے کہ اہل ایمان کو فتح مکہ کے ساتھ ساتھ اور بھی فتوحات حاصل ہوں گی، وہاں سے آگے یہاں تک استغفار کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ سیکنڈ لانگ یہاں تک ہمارا کمپلیٹ ہو جائے گا۔
اب یہیں پہ ہمارا سورۃ النصر کا چیپٹر جو ہے فل ریڈنگ اور ایکسرسائز کے ساتھ کمپلیٹ ہوتا ہے. اب انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم نیکسٹ چیپٹر جو ہے وہ سٹارٹ کریں گے، اس لیے آپ نے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا تاکہ نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ بھی آپ کو پہنچ پائے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو اسے ضرور لائک اور شیئر کیجئے گا، اور اگر کسی بھی قسم کی کوئی بھی کنفیوژن ہو تو آپ کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.